العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يعطي نعماه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله موت الفتن جلت عظمته. والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صلوات كلام مجيد کے کہ 30ویں سورہ احزاب کی 3 آیتوں کی تلاوت کی گئی. کل عرض کیا جا چکا ہے کہ ماہ مبارک رمضان کی ان تقریروں میں چند اہم ضروری اور بنیادی وجوہ کی بنا پر یہی طے پایا کہ سورہ احزاب کی تفسیر ہدیہ سامعین ہو، اور کل کے مقدمے کے بعد ظاہر ہے کہ کوئی گنجائش اس امر کی باقی نہیں رہتی کہ کوئی نامانوس یا اجنبی دوست ہمارا ہم پر تحریف قرآن کا الزام لگائے، ان تمام امور کے بعد جن کو عرض کیا جا چکا، ان تمام شواہد عقلی و نقلی کے بعد جو آپ کے حافظے میں محفوظ ہیں، لیکن میرے مقدمے کا تتمہ یہ استدلال ہے جو پیش نظر رہے. عبدالحسین شرف الدین جو ہمارے جید علماء سے گزرے ہیں،
اور جن کا انتقال 2 برس پہلے بیروت میں ہوا ہے، انہوں نے اپنی مشہور کتاب اجوبت جار اللہ میں اس مسئلے پر سیر حاصل تبصرہ کیا، اور سب سے آخر جس استدلال کو پیش کیا وہ یہ تھا، مولانا شرف الدین فرماتے ہیں کہ فقط فرقہ حق شیعہ امامیہ اثنا عشریہ ہی کو یہ فوز اور یہ فخر نصیب ہے کہ ان کے معصومین نے یہ فرمایا ہے کہ نماز میں ہر رکعت میں جہاں سورہ پڑھنے کا حکم ہے وہاں سورہ حمد کے بعد کوئی سورہ پڑھا جائے مگر پورا سورہ پڑھا جائے، ہمارے پاس کچھ آیتوں کو پڑھ کر کچھ آیتوں کو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے، سورہ فجر پڑھیے تو تمامن پڑھیے، سورہ واقعہ پڑھیے تو تمامن پڑھیے، اگر توفیق شامل حال ہے تو سورہ بقرہ پڑھیے تو تمامن پڑھیے، 2-4 آیتوں کے بعد وہ رکعت رکعت نہیں ہوتی، وہ نماز نماز نہیں ہوتی۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ ہے وہ استدلال کہ اگر معصوم یہ جانتا تھا کہ سوروں کی ترتیب بگڑی ہوئی ہے، اگر معصوم یہ سمجھتا تھا کہ یہاں کی آیت وہاں آئی ہے اور وہاں کی آیت یہاں آئی ہے، تو کبھی معصوم یہ حکم نہیں دیتا کہ آیت میں سورہ حمد کے بعد مکمل سورہ پڑھا جائے۔ اس لیے عبد الحسین شرف الدین فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کی حفاظت کی ہے، قرآن ہمارے جگہ سے محفوظ رہا ہے، حرف حرف لفظ لفظ آیت آیت سورہ سورہ بین الدفتین جو آج موجود ہے وہ فقط اس وجہ سے ہے کہ اہل ذکر نے ذکر کی حفاظت کی تھی، دو طرف سے تیر چل رہے تھے اور دو ہدف بنے ہوئے تھے، مشرکین کے منافقین کے بنی امیہ کے، اور دو ہدف یہ تھے کہ ایک طرف اہل بیت کو نقصان پہنچے دوسری طرف قرآن کو نقصان پہنچے۔ انہوں نے اہل بیت کو جو نقصان پہنچایا وہ ظاہر ہے، مگر اہل بیت کو باقی رہنا تھا، ان کے نقصان کا اثر اہل بیت پر کچھ نہ پڑا، اسی طرح سے قرآن پر حملہ کرنے کی کوشش کی وہ زید بن ثابت ہو یا کسی اور عہد میں جمع کرنے کا بہانہ ہو، چونکہ اجلاء صحابہ موجود تھے، امیر المومنین موجود تھے، عبداللہ بن عباس تھے، عبداللہ بن مسعود تھے، حذیفہ تھے، حجر تھے، سلمان تھے، مقداد تھے، بوزر تھے، عمار تھے، سعسعہ بن سوہان تھے، زید بن سوہان تھے، وہ تھے جو مطالعہ کر رہے تھے، مشاہدہ کر رہے تھے کہ دیکھیں تو اب ہم سے کٹ کے جمع کس طرح سے کرتے ہیں، ہزار کوششیں کی بدلنے کی مگر آخر میں وہی ہوا جو قدرت میں گزر چکا تھا، جو مسیحیت میں گزر چکا تھا، اسی طرح سے سامنے آیا جو معصوم چاہتے تھے، یعنی ساری نقصان رسانی کی کوششیں بیکار گئیں، ہر سورہ اپنے مقام پر مکمل ہے، جس آیت کو جہاں رکھ دیا رسول نے وہ آیت آج بھی وہاں موجود ہے۔ کبھی یہ گمان نہ کیجئے کہ آئے تطہیر کو تذکرہ ازواج کے بعد کیوں رکھا، جب مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضا سے آئے تطہیر کی تفسیر پوچھی اور جب یہ عرض کیا کہ ابن رسول اللہ اس کا مقام بتلا رہا ہے کہ شاید یہ صحیح محل نہیں ہے، ارشاد فرمایا یہی تو صحیح محل ہے کہ پہلے ان کی حقیقت واضح ہو پھر اہل بیت کا حال کھل جائے۔ تو ایسی صورت میں کبھی کسی معصوم نے ہمارے یہ استدلال نہیں کیا ہے کہ آیت کا چونکہ مقام بدل گیا اس لیے معنی سمجھ میں نہیں آتے، کبھی ہمارے کسی معصوم نے یہ استدلال نہیں کیا کہ یہ آیت غلط موقع پر ہے اس لیے معنی سمجھ میں نہیں آتے، جہاں ہے جس مقام پر ہے بین الدفتین اس کی حفاظت محمد و آل محمد نے۔
اب یہ ایک اور استدلال کل کی تمام شواہد عقلی و نقلی کے بعد یہ بھی حافظے میں رہے کہ ہم کو سورہ حمد کے بعد پورا سورہ پڑھنا لازم ہے اور وہاں یہ گفتگو ہے کہ سورہ فجر کی آخری آیتیں معلوم نہیں کب نازل ہوئیں اور کب داخل کی گئیں یہاں حکم یہ ہے کہ پورا سورہ پڑھا جائے اگر آیتوں کے تغیر و تبدل کا علم اور یقین معصوم کو ہوتا تو کبھی اس طرح کا حکم نہیں دیا جاتا تحریف کے تو وہ قائل ہیں جو تین چار آیتیں پڑھ کے سورہ حمد کے بعد رکعت کو ختم کرتے ہیں یہ امور پیش نظر رہیں اور اسی طرح سے جب سورۃ الاحزاب پر گفتگو شروع ہوئی جو 21ویں پارے میں ہے 33واں سورہ ہے شان نزول کے اعتبار سے عجیب خصوصیت رکھتا ہے اس سورے کے متعلق بھی جیسا کہ عرض کیا گیا علماء اور مشاہیر علماء سواد اعظم نے یہی طے کیا کہ اس سورے کی 200 سے زیادہ آیتیں تھیں اور آج 73 رہ گئی ہیں معصوم اور امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اس کی کل 73 آیتیں ہیں جو آج بھی موجود ہیں جو آج بھی موجود ہیں بہرحال جو جس طرح سے سمجھتا ہے وہ اس طرح سے قرآن کو پڑھنے کی کوشش کرے ہمارے پاس قرآن مکمل ہے اور جو قرآن کو کافی سمجھتے تھے جو سمجھتے تھے کہ یہ کتاب کافی ہے وہ یہ سمجھنے پر مجبور ہو گئے کہ اس میں کمی بھی ہے زیادتی بھی ہے اس میں ترتیب میں تغیر بھی ہے اس میں تبدل بھی ہے اس میں سوروں کی جگہ بہت سی ایسی تبدیلیاں نظر آتی ہیں جو ناقابل بیان ہیں جو کچھ صحیح تو اب اس انداز میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صحیفہ آسمانی جو اعجاز حق ہے وہ صحیفہ آسمانی جس کو دنیا میں رہنا ہے وہ صحیفہ آسمانی جو ثقلین کا ایک عنصر ہے وہ صحیفہ آسمانی جو ہم آہنگ ہم زبان ہم روان ہم کلام محمد و آل محمد ہے جس کو قیامت تک رہنا ہے جس کو حوض کوثر تک جانا ہے قطعی مرتبت کی بارگاہ میں اور مکتوبی صورت کے ساتھ کتابی صورت کے ساتھ ہر نسل و ہر دور سے گزرنا ہے وہ قرآن مکمل ہے آج آپ کے ہاتھوں میں ہے صرف رواں رواں پڑھنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا عزیزو بلکہ ایک ایک آیت پر غور و فکر کرتے ہوئے رک جاؤ سورۃ الاحزاب یہ مدنی سورہ ہے اس کی 73 آیتیں ہیں اس کا شان نزول یہ ہے کہ آل عمران کے بعد یہ سورہ نازل ہوا آل عمران کے بعد یہ سورہ مدینے میں نازل ہوا اور شان نزول یہ ہے کہ ابو سفیان اور ابو جہل کا بیٹا اکرمہ دونوں احد کی جنگ کے بعد مکے سے مدینہ آئے مدینے میں داخل ہوتے ہوئے اپنے قاصد کو بھیجا رسول سے امان طلب کی اور جب امان نامہ ملا آئے اور رسول کی خدمت میں پہنچے ان کے ساتھ اور دو بزرگ تھے وہ بھی تشریف فرما ہوئے گفتگو یہاں تک بڑھ گئی کہ اللہ کے رسول آپ چونکہ رسالت کا دعویٰ کرتے ہیں نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں یہ دعویٰ آپ کو اور آپ کے ماننے والوں کو مبارک ہو اہل مکہ آپ کے اس دعوے کو قبول نہیں کریں گے اس لیے ہم نے ایک سمجھوتے کی راہ نکالی ہے اور وہ راہ یہ ہے کہ آپ کسی خطبے میں کسی جگہ اعلان فرما دیں کہ لا تو منا تو عزا بھی شفاعت کر سکتے ہیں اور اس طرح سے اگر ان کو بھی پکارنے والے پکاریں تو کوئی بری بات نہیں ہے اللہ کے رسول اگر آپ یہ اعلان کر دیں تو ہم یہ اعلان کر دیں گے کہ وہ پیغمبر جو عرب میں نازل ہوا وہ خدا واحد کی طرف انسانوں کو لے جا رہا ہے جو لات و منات و عزا کی پرستش کرنا چاہتے ہیں وہ لات و منات و عزا کو مانے جو خدا واحد کی پرستش کرنا چاہتے ہیں
وہ خدائے واحد کو مانے. اس طرح سے یہ فرقے الگ الگ ہو جائیں گے اور آپس میں رواداری صلح و کمپرومائز کے ساتھ مکے والے مدینے والے زندگی بسر کر سکیں گے. آپ خاموش ہو گئے. بعض حضرات نے بڑھ کے کہا اللہ کے رسول بات تو اچھی ہے, اگر صلح کی صورت نکلتی ہے تو اقتصادی اعتبار سے, معاشرے کے اعتبار سے, بھائی چارے کی وجہ سے قبائل کے اختلافات رک جائیں گے. احد کا اتنا بڑا معرکہ گزر چکا ہے, فتح کرتی ہوئی فوج, جیتنے والی فوج ہار چکی ہے. فقط مال غنیمت کا مسئلہ درمیان میں تھا کہ فتح شکست سے بدل گئی. اس کے بعد دل ڈر رہے تھے کہ معلوم نہیں اب کون سی لڑائی ہو اور کس کا کیا انجام ہو. اس لیے ایک گروہ نے یہ رائے دے دی کہ آپ مان لیں, دوسرے گروہ نے یہ رائے دی کہ اللہ کے رسول چونکہ یہ آپ کی بارگاہ میں بے ادبی کر رہے ہیں اس لیے ان کو قتل کر دیا جائے. اب یہاں دو گروہ رسول کے سامنے رائے اور مشورے کے لیے جمع ہو گئے. دونوں گروہ وہ ہیں کہ جو کلمہ طیبہ کے پڑھنے والے ہیں, دونوں گروہ وہ ہیں جو رسول کو اللہ کا رسول برحق سمجھتے ہیں. ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ مان لیجئے, ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ قتل کر دیجئے. ایسے موقع پر یہ آیتیں نازل ہوئیں سورہ احزاب کی اور یہ شان کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان رحیم ہے. یا ایہا النبی اتق اللہ, اے نبی تقویٰ کرو, ڈرو, پرہیزگاری اختیار کرو اللہ سے اور اللہ کے معاملے میں کسی سے نہ ڈرو, اللہ کے معاملے میں بجز خدا کے کسی سے نہ گھبراؤ. ولا تطع الکافرین والمنافقین, اور اطاعت نہ کرو کافر کی اور منافق کی. ولا تطع الکافرین والمنافقین, کافر وہ ہیں, کافر وہ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ امان دے دو, مان لو, تسلیم کر لو, صلح کر لو. منافق وہ ہیں جو بظاہر تو آپ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ قتل کر دو, وہ جان رہے ہیں کہ رسول اللہ کا معاہدہ کر چکا ہے امان نامے کے ذریعے, اور جب امان رسول دے دے تو قتل کا حکم کیسے صادر کرے گا. ان کے دل میں یہ ہے کہ رسول سے ان کو قتل کروا دو تاکہ مکے والے جو حملہ کرنے میں دیر کر رہے ہیں ابو سفیان و اکرمہ کے قتل کی وجہ سے پھر ایک مرتبہ یلغار کرتے ہوئے مدینے میں داخل ہو جائے اور ہر شخص اپنے مقام صحیح پر بعد میں واپس چلے جائے, اور درمیان سے یہ کانٹا ہٹ جائے. ارشاد ہوا نہ کافر کی اطاعت کرو نہ منافق کی اطاعت کرو. ان اللہ کان علیما حکیما, خدا علیم بھی ہے حکیم بھی ہے. واتبع ما یوحا الیک من ربک, اور اطاعت کرو اس وحی کی جو تیرے رب کی طرف سے تجھ پر نازل ہو رہی ہے. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا, اور تم لوگوں کے عمل سے خدا خبیر و دانا ہے, باخبر و واقف ہے. وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا, اور بھروسہ کر اللہ پر, اللہ بہترین وکیل ہے. میں نے تین آیتیں پڑھیں, اب ان تین آیتوں کے لیے مسلسل آج دن میں کئی مرتبہ سوچتا رہا کہ کس کس لفظ کو نظر انداز کیا جائے, کس لفظ پر گفتگو کی جائے. اول تو یا ایہا النبی کا خطاب خود گفتگو کے قابل ہے کہ اس خطاب کی شان کیا ہے. کیوں قرآن میں بار بار یہ نہیں آتا یا محمد,
کیوں نہیں آتا جبکہ اسی قرآن میں یا موسیٰ ہے، جبکہ اسی قرآن میں یا ابراہیم ہے، جبکہ اسی قرآن میں یا نوح ہے. تو جب انبیاء اولو العزم کا نام لیتا ہے یہ قرآن تو کیا بات ہے کہ قرآن کی آیت اس طرح سے کیوں شروع نہیں ہوتی، یا محمد؟ نہیں، بلکہ وہ خالق اور وہ حکیم علیم احترام محمد سے واقف ہے کہ کلام ربانی میں بندے کا تنہا نام نہ آئے جب تک کہ اس کے صفات کے ساتھ گفتگو نہ ہو. جب خطاب کیا جائے تو کبھی نبی سے، کبھی رسول سے، کبھی یاسین کہہ کے، کبھی مزمل کہہ کے، کبھی مدثر کہہ کے، کبھی طہٰ کہہ کے، اور کبھی غائب کا ذکر کرنا ہو تو اور نام بھی لینا ہو تو محمد رسول اللہ. یہ ہے وہ مرتبہ خاتمیت کہ جس کو اس طرح سے قرآن نے پیش کیا کہ یا ایھا النبی، اے خبر کے پہنچانے والے، اے خبر کے پہنچانے والے بشر صحیح، عبداللہ کا بیٹا، آمنہ کا جایا، عبد المطلب کا پوتا، ہاشم کے خاندان کا چشم و چراغ صحیح، یہ ممکن ہے کہ دنیا تیری بلندیوں سے کبھی جا کے واقف ہو، مگر آج یہ سارا زمانہ تجھ کو تو یہی سمجھتا ہے کہ تیرا بچپن بھی نگاہوں میں ہے، تیری جوانی بھی نگاہوں میں ہے، آج کی تیری کہولت کا زمانہ بھی نگاہوں میں ہے، مگر حبیب تیرا مقام بہت بلند ہے، بہت بلند ہے. اس بلندی کو اس تفسیر کے شروع ہونے سے پہلے ہر ایک نوجوان کو سمجھنا ضروری ہے، ہر نوجوان کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ ہم سورۃ الاحزاب کی تفسیر کرتے ہوئے بعد میں کہیں حیران و پریشان نہ ہوں کہ مقدمات میں پھر ایک مقدمہ رہ گیا. عزیزو، انسان موالید ثلاثہ کی حد آخر پر کھڑا ہے. موالید ثلاثہ دنیا جانتی ہے، جمادات، نباتات، حیوان، یہ حد آخر پر ہے حیوانیت کی، یعنی انسان میں سب کچھ حیوانیت ہی حیوانیت ہے، یعنی اس میں تنمیہ بھی ہے، تغذیہ بھی ہے، تولید مثل بھی ہے، وہ نیند بھی آتی ہے، سوتا بھی ہے جس کو تنمیہ کہتے ہیں، یا نمو پذیری بھی ہے کہ جس کو نشو و نما کہتے ہیں، بڑھنا کہتے ہیں، نمو پذیر ہونا کہتے ہیں، اس میں تغذیہ بھی ہے، غذا کی طلب بھی ہے، غذا کا حصول اور اس کی کوشش بھی ہے، اس میں توالد مثل بھی ہے کہ اپنے نام و نشان کو باقی رکھنے کے لیے وہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد دنیا میں رہے. یہ سب کے سب حیوانیت کے اثرات ہیں. حیوانوں میں بھی تنمیہ ہے، تغذیہ ہے، تولید مثل ہے، مگر جب انسان کو موالید ثلاثہ کی حد آخر پر پہنچایا تو اس کو دولت عقل کا انعام دیا. دولت عقل سے سرفراز کیا. کہاں ہے عقل؟ کیسی ہے عقل؟ کہاں رہتی ہے عقل؟ عقل کا گھر کہاں ہے؟ یہ آج تک کسی کو نہیں معلوم، لیکن قرآن برابر یہ کہہ رہا ہے کہ عقل سے کام لو، ان حیوانوں سے ممتاز ہو جاؤ، اس عقل کی دولت کو ہم نے عطا کیا ہے، عقل سے سبق لو. تو اب عقل کی دولت انسان کو دے کر حیوانیت کو تو رکھا، لیکن اب تنمیہ ہو تو عقل کے تحت ہو، تغذیہ ہو تو عقل کے تحت ہو، تولید مثل ہو تو عقل کے تحت ہو،
نمو پذیری طلب غذا تولید مسل توالد و تناسل تلاش ماس. اب جو کچھ بھی ہو جو حیوانی کام ہو عقل کے تحت ہو عقل کے ساتھ ہو. حیوان اپنے کسی کام کو عقل سے نہیں کرتا. انسان کی برتری و بزرگی یہ ہے کہ عقل کو دے کر ہر کام کو انسان کے عقل کے تابع کر دیا. جانور بھی کھاتا ہے تم بھی کھاتے ہو مگر تم تابع عقل ہو. تو جانور یہ نہیں کہہ سکتا کہ تم میں ہم میں کیا فرق ہے, تم بھی کھاتے ہو ہم بھی کھاتے ہیں. اسی طرح سے جانور بھی سوتا ہے تم بھی سوتے ہو. کسی جانور کو یہ حق نہیں ہے جو انسان پر حملہ کر کے یہ کہے کون سا فرق ہے اس انسان میں, وہ بھی سوتا ہے ہم بھی سوتے ہیں, وہ بھی غذا طلب کرتا ہے ہم بھی غذا طلب کرتے ہیں, ہمارے بھی جوڑے ہیں ہمارے بھی بچے ہیں, وہ بھی ازدواج کی طرف جاتا ہے وہ بھی توالد و تناسل کی طرف جاتا ہے. تو انسان یہ جواب دے گا کہ میرا ہر کام عقل کا ہے. جو فرق آپ کو حیوان اور انسان میں ملے گا وہی فرق آپ کو انسان اور نبی میں ملے گا. اس کا ہر کام عقل کے تابع, اس کا ہر کام وحی کے تابع. اب آپ نے ملاحظہ فرما لیا کہ اب کوئی حیوان صحیح معنی میں یہ اعتراف کر دے ہم حیوانوں میں سے, ہم حیوانوں میں سے اگر کوئی حیوان یہ اعتراف کر دے کہ ہم بھی کھاتے ہیں اور نبی بھی کھاتا ہے, مال حاضر رسول, ارے کیا ہو گیا اس رسول کو, یہ چلتا پھرتا کھاتا پیتا سوتا جاگتا بازاروں میں گھومتا ہوا نظر آتا ہے. تو ارشاد ہوا کہہ دو اے رسول یہ سچ ہے, انا بشر مثلکم, میں تمہارے مثل بشر ہوں مگر وہ بشر یوحا الیہ کہ مجھ پر وحی ہوتی ہے. اگر اٹھتا ہوں تو تابع وحی ہوں, اگر بیٹھتا ہوں تو تابع وحی ہوں, چلتا ہوں پھرتا ہوں سوتا ہوں جاگتا ہوں, بیویوں کے پاس جاتا ہوں, مسجد میں آتا ہوں, جنگ میں پہنچتا ہوں, صلح کرتا ہوں, تو اپنی طرف سے نہیں وحی یہ تمام امور کو مجھ سے انجام دلوا رہی ہے. عقل انسانی کے تحت اعمال انسانی آتے ہیں. اس لیے عقل مند انسان کا کھانا پینا چلنا پھرنا سونا جاگنا محل اعتراض نہیں ہوتا. وہ جان رہا ہے کہ کہاں ہلاکت ہے, وہ جان رہا ہے کہ کہاں منفعت ہے کہاں مضرت ہے, وہ جانتا ہے کہ انسان اپنے تغذیے میں اپنے توالد مسل میں اپنے تلاش معاش میں اپنے معاشرے میں اگر عقل کے ماتحت رہے تو کہاں تک انسانیت نمودار ہو سکتی ہے. بالکل اسی طرح سے انسان کامل جو نبوت کے مقام پر فائز ہوتا ہے وہ تابع وحی ہوتا ہے, یعنی ہر عمل اس کا وحی کے تحت ہے. میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں, نہ میرے پاس وقت ہے. انسان کا عمل عقل کے تابع ہے, نبی کا عمل وحی کے تابع ہے. اگر نبی کا عمل وحی کے تابع ہے تو اب یہیں سے مسئلہ شروع ہوتا ہے کہ نبی اطاعت کس کی کرے. یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین, اے اللہ کے نبی اے قبر پہنچانے والے تقوی کی منزل پر کسی کافر اور منافق کی اطاعت نہ کر. تو جو تابع وحی ہے وہ خود جان رہا ہے کہ مجھ پر تو وحی مسلط ہے. اب الفاظ کو سنیے, مجھ پر وحی محیط ہے, مجھ کو وحی گھیرے ہوئے ہیں, میں وحی میں سمویا گیا ہوں, میں وحی الہی میں ڈوبا ہوا ہوں,
تو ایسا نبی اطاعت کی منزل پر بجز ذات حق کے کسی طرف نہیں دیکھتا. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نبی پر مشورہ بھی لازم ہے, اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نبی کو حکم ہے کہ مشورہ کر لیا کرو وشاورہم فی الامر, اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ پیغمبر اسلام نے کسی سے پوچھ کے عزا کو رائج کر دیا تھا اور کسی سے پوچھ کے اقامت کے جملوں کو بیان کیا تھا اور کسی سے مشورہ کر کے بدر کے قیدیوں کو رہا کر دیا تھا اور کسی سے مشورہ کر کے زنا اور رجم کے حدود جاری کر دیے تھے, تو اس نے گویا نبوت کو پہچانا ہی نہیں. اس لیے کہ شان نبوت یہ ہے کہ وہ تابع وہی ہو, کسی کی اطاعت نہیں کرتا نبی. ارشاد ہوتا ہے نبی تقویٰ کی منزل پر آؤ. عزیزوں میں عرض کر رہا تھا کہ تفسیر کی منزل بڑی کٹھن ہوتی ہے. یا ایوہ النبی کی حد تک سرسری گفتگو ہوئی, اب اس کے بعد کے لفظ پر بھی ایک سرسری سی گفتگو چاہیے. یا ایوہ النبی جو تق اللہ, تقویٰ تقویٰ کے کیا معنی ہے؟ لغت میں تقویٰ کے معنی یہ ہے کہ دو چیزوں کے درمیان پتھروں کو جمع دینا تاکہ ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر کوئی ربط نہ ہو. لغت میں تقویٰ کے معنی ہیں دو چیزوں کے درمیان اس طرح سے پتھر رکھ دینا تاکہ ایک چیز سے دوسرے چیز کا تعلق اس دیوار کی وجہ سے باقی نہ رہے. اور زبان شرع و اصطلاح شرع میں تقویٰ کے معنی ہے حفاظت. لغت میں تو وہ معنی ہے, زبان شرع میں حفاظت, نفس کی حفاظت, جان کی حفاظت, اعمال صالحہ سے حفاظت, بندگی کی حفاظت, پیغام کی حفاظت, اپنے مسلک کی حفاظت. اور یہی حفاظت ہے جس کا اردو میں ترجمہ کیا گیا پرہیزگاری, جس کا ترجمہ کیا خوف خدا. مگر تقویٰ کی منزل اتنی وسیع ہے, اتنی وسیع ہے کہ جب نماز عید آپ پڑھیں گے تو شاید ایک جملہ آپ کی زبان سے نکلنے والا ہے, اللہم اہل الکبریاء والعظمہ واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقویٰ والمغفرہ. اے وہ جو کبریائی کا اہل ہے, اے وہ جو عظمت کا اہل ہے, اے وہ جو جبروت کا اہل ہے, اے وہ جو عفو و رحمت کا اہل اور مالک ہے, اے وہ جو تقویٰ کا مالک ہے, اہل تقویٰ ہے. یعنی اسی کو حق پہنچتا ہے کہ دنیا اس کی بارگاہ کی طرف پرہیزگاری کے ساتھ رجوع کرے, اسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ سب کا محافظ ہو جائے. اب تقویٰ کے معنی محافظت, اسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ سب کے لیے فائن ہو جائے, فات الف یہ نون, فائن اور محافظ ہو جائے, اور سب کی مغفرت کا مالک وہی ہے. وہ اہل تقویٰ و مغفرت ہے. اور صاحبان ایمان کو حکم دیتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. اے صاحبان ایمان پرہیزگار بنو, محافظ ہو جاؤ اپنے پیغام کے, اللہ کے لیے اپنی حفاظت کرو اور اللہ سے خلوص پیدا کرو, ڈرتے رہو اور جو بات کہو سیدھی کہو. قُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, اس میں لات لپٹ پھیر پھیر نشیب و فراغ ظاہر باطن کچھ نہ ہو. قولوا قولا سدیدا,
یہ مقام تقویٰ کی رعایت ہے، یہ مقام تقویٰ کی شان ہے. متقی وہ جو بات میں اس طرح سے گنجائشیں نہ دے کہ یہ کچھ سمجھے وہ کچھ سمجھے. قولو قولاً سدیدا، دیکھو اچھی بات، صاف بات، سیدھی باتیں کرو. یہ پیغام اہل ایمان کو دیا گیا. قرآن میں یہ پیغام صدہا مرتبہ آیا، لیکن اس شان کے ساتھ کہ قرآن شروع ہوا اسی شان سے کہ اس کتاب میں شک نہیں آئے. ہدن للمتقین، صاحبان تقویٰ کے لیے ہدایت ہے، صاحبان تقویٰ کے لیے ہدایت ہے. اب مدارج تقویٰ پر اگر نظر ہو کہ تقویٰ کا آغاز کیا ہے اور تقویٰ کا انجام کیا ہے، متقی کہتے ہیں کس کو، تو پھر کیوں قرآن کو ذمہ دار بنایا جائے کہ قرآن صدیوں سے ہم میں موجود ہے مگر کیا بات ہے، کیوں ہدایت نہیں ہوتی، کیوں کروڑوں بے دین پیدا ہو رہے ہیں، کیوں مسلمان کافر و مشرک و ملحد ہو رہے ہیں، کیوں مسلمان کمیونسٹ ہو رہے ہیں، کیوں مسلمان اپنے نظریات کو بدل رہے ہیں، کیوں مسلمانوں میں فکر کی تبدیلی ہو رہی ہے، تو قرآن پہ کیا الزام ہے؟ قرآن نے کب دعویٰ کیا تھا کہ میں سب کا ٹھیکہ لے کے آیا ہوں؟ قرآن نے دعویٰ کب کیا تھا کہ میں سب کو جنت تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں؟ قرآن کے پڑھنے والے اس ذوق و شوق کے ساتھ راتوں کو جاگ جاگ کر کھڑے ہو کر سارا سارا قرآن پڑھ ڈالتے ہیں، ان کو یہ نہیں معلوم کہ قرآن شروع ہوتا ہے اس طرح سے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین، ہدایت کرتا ہے صاحبان تقویٰ کی، صاحبان تقویٰ کی ہدایت کرتا ہے قرآن. اور یہاں نبی کو حکم ہوتا ہے ایھا النبی اتق اللہ. بہر صورت یہ بحث بہت طول کھنچ جائے گی، میں پھر آپ کے سامنے سنوپسس دے دوں. تقویٰ کے لیے قرآن نے کیا کیا کہا؟ تقویٰ سے کہا اصلاح عمل ہے، ارشاد فرمایا تقویٰ سے ازدیاد رزق ہے، تقویٰ سے اصلاح عمل ہے، ازدیاد رزق ہے. اگر کوئی فقیر ہو اور تقویٰ کی منزل پر آئے تو وہ اپنے رزق سے بے خبر ہو جائے، اس کا رزق اس کو مل جائے گا. ارشاد فرمایا اصلاح اعمال کے لیے تقویٰ لازم ہے. قرآن نے ارشاد فرمایا تمہارا دشمن تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتا اگر تم متقی رہو. قرآن نے جگہ جگہ پر متقین کی تعریف کی. اس سلسلے میں حوالہ سورہ طلاق، سورہ دکان، سورہ آل عمران، سورہ بقرہ اور سورۃ الاحزاب کی آخری آیتیں، یہ تقویٰ کی تعریفیں موجود ہیں. یا ایھا النبی اتق اللہ، اے نبی خوف رہے اللہ کا، حفاظت پیغام کا تصور رہے، صیانت مقصد کا تصور رہے، پرہیزگار بنو اور کفر کرنے والوں اور نفاق کرنے والوں کی اطاعت نہ کرو. مفسرین نے اپنا پورا زور قلم اس آیت پر صرف کیا صرف یہ بتلانے کے لیے کہ یہ آیت نبی کے لیے ہے. معصومین نے پوری قوت کے ساتھ ارشاد فرمایا کہ خطاب نبی کی طرف ہے، مخاطب امت ہے، خطاب نبی کی طرف ہے، مخاطب امت ہے. کلام مجید میں ایسی بہت سی آیتیں موجود ہیں کہ نبی کی طرف خطاب کیا گیا مگر حکم امت کی طرف جا رہا ہے. اس لیے سورہ احزاب کی پہلی آیت شان نزول کے اعتبار سے تو قصہ ہے مگر ملت اسلامیہ کے لیے حکم ہے جو قیامت تک رہے گا کہ اے مسلمانوں، اے کلمہ پڑھنے والوں، اے نبی پر ایمان لانے والوں، اللہ سے ڈرو اور کفر کرنے والوں اور نفاق کرنے والوں کی اطاعت نہ کرو. خطاب امت کی طرف ہے. تو اب آپ ایک اور منزل پر پہنچے کہ شرائط اطاعت میں سے ایک یہ بھی شرط ہے، شرائط اطاعت میں سے ایک یہ بھی شرط ہے کہ مطاع یعنی جس کی اطاعت کر رہے ہو وہ نہ کافر ہو نہ منافق. شرائط اطاعت میں سے ایک شرط سورہ احزاب کی پہلی آیت نے معین کی کہ تم جس کی اطاعت کرو وہ نہ کافر ہو نہ منافق. اور اگر کافر ہے تو اطاعت نہیں، اگر منافق ہے تو اطاعت نہیں. یہ ہے ملت مسلمہ کو حکم کہ کافر اور منافق کی اطاعت نہ کرو،
اور ادھر ارشاد ہوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو، اللہ خالق کل، رسول حامل پیغام، اگر صاحب امر کافر ہے، اگر صاحب امر منافق ہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ اولو الامر نہیں ہے، وہ صاحب امر نہیں ہے، دھوکہ کھا رہے ہو، دھوکہ کھا رہے ہو، اس لیے کہ قرآن مجید کے احکام میں نقیض نہیں، کنٹرڈکشن نہیں، ادھر ارشاد ہوا کافر اور منافق کی اطاعت میں کرو، ادھر حکم ہوا کہ اولو الامر کی اطاعت کرو، اس کے معنی یہ ہے کہ اولو الامر وہ ہے جو نہ کافر ہے نہ منافق. اب اس منزل پر کفر کی تعریف کیا ہے؟ کفر کی تعریف یہ ہے کہ جس کا ظاہر و باطن ایک ہو، کفر کی تعریف یہ ہے کہ جس کا ظاہر و باطن خلاف دین و دیانت ہو کر ایک ہو. میرے جملوں کو اور سمجھتے جائیے، کافر وہ جس کی زبان اور جس کے دل دونوں میں یہ جذبہ ہو کہ ہم دین حق کے خلاف ہیں، چھپائے نہیں، اعلان کر دے، اعلان کر دے کہ مجھ کو تم سے کام نہیں ہے. منافق وہ کہ جس کی زبان اور جس کے دل میں تضاد ہو، کنٹراڈکشن ہو، یعنی دل میں کچھ ہو زبان پر کچھ ہو، یعنی جس کا ظاہر و باطن ایک نہ ہو. سب کو معلوم کافر وہ ان کے جو خلاف دیانت اور خلاف دین اور دشمنی اسلام میں دل اور زبان میں ہم آہنگی پیدا کر دے. تو یاد رکھیے کہ چونکہ مسئلہ اطاعت اہم ترین مسائل اسلامی سے ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں اس وقت اور کدھر جا رہا ہوں خود مجھے نہیں معلوم، لیکن ذرا سا میرا ساتھ دینے کی کوشش کیجئے، میں آپ ہی کی فکر کی رہبری میں آگے بڑھ رہا ہوں. اطاعت امیر ہمارا اہم ترین مسئلہ رہا ہے ہر دور میں، آج بھی اور قیامت تک، اس لیے کہ بغیر اطاعت کے انسان کی فلاح و فلاح نہیں، بغیر اطاعت کے معاشرہ نہیں، بغیر اطاعت کے زندگی نہیں. محکوم کے لیے حاکم کی اطاعت لازم ہے، شاگرد کے لیے استاد کی اطاعت لازم ہے، غلام آقا کی اطاعت کرتا ہے، جو سرور و سردار ہے کاروان پورا اس کی اطاعت کرتا ہے. اطاعت کے بغیر کسی پات آف لائف میں، کسی رہ گزر حیات میں مفر ہے ہی نہیں. اطاعت امیر سب سے اہم مسئلہ دنیا کا آخرت کا، دنیا کا آخرت کا سب سے اہم مسئلہ اطاعت امیر. قرآن مجید کا یہ حکم تو سر آنکھوں پر کہ لا تطع الکافرین، کافر کی اطاعت نہ کرو، اس لیے کہ پہچانا گیا، اس لیے کہ پہچانا گیا. کہہ رہا ہے مجھے لا الہ الا اللہ سے کیا کام، کہہ رہا ہے مجھے محمد رسول اللہ سے کیا کام، تو ہم نے کہا اچھا اطاعت نہیں کرتے. مگر کیا ہوگا اطاعت کے مسئلے میں اس وقت جبکہ زبان یہ کہے لا الہ الا اللہ، زبان کہے محمد رسول اللہ، اور دل کا پردہ اٹھانے والا کوئی نہ ہو. دل میں کیا ہے کون جانے، خدا جانے، اس کا خالق جانے، یا نبی یا امی جانے، جس کو خدا اپنے فضل و کرم سے وہ علم دے دے، ہم تو نہیں جان سکتے. اور پھر اطاعت کے مسئلے میں شرط لگا دی کہ نہ کافر ہو نہ منافق. میرے پروردگار، کافر کو تو پہچان لیں گے، زبان سے کہہ رہا ہے وہی جو دل میں ہے، مگر منافق کو کیا کریں گے؟ منافق کو کیا کریں گے جو ساتھ چلتے ہوئے کبھی گرا دے، ساتھ چلتے ہوئے کبھی ٹھوکر مار دے، ساتھ چلتے ہوئے رہبر بن کر رہزنی کرے. کیا کریں گے اس منافق کو پہچاننے کے لیے کہ جس کو پہچانا نہیں جا سکتا؟ ارے ایسا حکم دے دینا، ایسی تکلیف میں مبتلا کرنا، تکلیف شرعی میں، کہ جس کی صلاحیت و استعداد و استطاعت بندوں میں نہ ہو، فعل حکیم نہیں ہے.
میں کہ جس کی صلاحیت و استعداد و استطاعت بندوں میں نہ ہو فعل حکیم نہیں ہے، فعل حکیم نہیں ہے کہ کافر کی اطاعت نہ کرو، بات سمجھ میں آئی منافق کی اطاعت نہ کرو، تو پہچانے کیسے کہ پیشانی پر لکھا ہوا ہے کہ اس کے لباس پر کنگا ہے کوئی نہیں، ارے اسی طرح سے ہے جیسے کہ اسلام میں دنیا ہے، بلکہ اس سے بھی کچھ آگے، بلکہ اس سے بھی کچھ آگے، لباس کو دیکھو تو معلوم ہو کہ عین متقی، عمل زندگی دیکھو تو پتا چلے کہ شاید یہی ہوگا رہبر، مگر دل میں کچھ اور ہے، ہے وہ کب ظاہر ہو، کس وقت ظاہر ہو، کہاں ظاہر ہو، ہم کیسے پہچانیں، ہم کیسے پہچانیں، اطاعت کی منزل پر کیسے پہچانیں؟ بہت غور سے سمجھے یہ چند ہوں گے. بھئی منافق کون ہے؟ منافق وہ کہ جس کی زبان اور جس کا دل ایک نہ ہو، لیکن ہے منافق، مگر کہا کیوں منافق؟ اس لیے کہ جو ساتھ چل کے نقصان پہنچائے، جو ساتھ رہ کے دھوکا دے، جس دن نقصان پہنچایا اس دن پتا چلا نفاق کا، جس دن دھوکا دیا اس دن پتا چلا نفاق کا، جس دن مضرت پہنچی اس دن پتا چلا نفاق کا. پیشانی سے تو ظاہر نہیں ہوتا، بلکہ یہ کہ وہ بھی عمل میں ظاہر ہوتا ہے، مگر اس عمل کی نگرانی ضروری ہوتی ہے کہ کہاں ظاہر کرے گا، کہاں ظاہر کرے گا، صبح کو، شام کو، اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے، آخر کب ظاہر کرے گا اپنے نفاق کو. اس لیے یہ لازم تھا رہبر کامل پر کہ کافروں منافق کی پہچان کے لیے صبح و مساء ہر آن و ہر ساعت کے لیے ایک فریضے کو واجب کر دے جس میں وقت کی قید نہ ہو، جس میں زمانے کی قید نہ ہو، کہ یہ صبح کی نماز، یہ ظہر کی نماز، یہ عصر کی نماز، یہ مغرب کی نماز، یہ عشاء کی نماز، دو نمازوں کے درمیان فاصلہ نہ ہو، جس میں وقت کا تعین نہ ہو، اس لیے کہ وہ آیا صبح کی نماز پڑھ کے گیا پتہ نہیں چلا، ظہر میں پھر شامل ہو گیا پتہ نہیں چلا. رہبر کامل کے تو لیے یہ لازم ہے کہ کوئی ایسی چیز ہم وقتی دائمی امتحان کے لیے ساتھ ساتھ لگا دے، ساتھ ساتھ لگا دے کہ جس میں تفلی بھی آ جائے، جوانی بھی آ جائے، ضعیفی بھی آ جائے، چلنا پھرنا، سونا، جاگنا، اٹھنا، بیٹھنا، سب کچھ اس میں شامل ہو کر رہ جائے، اور کہیں نہ کہیں جاننے والے پہچان لے ارے منحرف ہو گیا، ارے منحرف ہو گیا. تو یہی وجہ تھی، یہی وجہ تھی کہ اس پہچان کے لیے مودت قربا کو لازم کر دیا کہ جس میں وقت کی قید نہیں، زمانے کی قید نہیں، صبح و ظہر و عصر و مغرب و عشاء کے اوقات کی قید نہیں، پہچاننا ہو تو پہچان لو، قریب جاؤ، نام لے کے دیکھو، کلمہ پڑھنے کے بعد پیشانی کا شکن پوتی ہے کہ نہیں، پہچان کے واپس آ جاؤ، ذرا سا قریب جاؤ، ایک فضیلت پڑھ کے دیکھو، ایک فضیلت بیان کر کے دیکھو، کس طرح سے آنکھوں کو پھراتا ہے، کس طرح سے پتلیوں کو حرکت دیتا ہے، پہچان لو اور حلقہ اطاعت سے آزاد ہوگا. لاتتل کافرین والمنافقین، حکم ہے پیغمبر کے لیے، معصوم فرماتے ہیں کہ خطاب پیغمبر سے ہے لیکن تمام امت کے لیے عموم ہے، نبی جانتا ہے بحکم رب کے کون ہے کافر اور کون ہے منافق، اور اگر امت کے لیے اس آیت کو جب عمومیت دے دی گئی تو لازم تھا ختمی مرتبت پر کہ کافر و منافق کی پہچان کو بھی معین کر دیا جاتا. چنانچہ بتلایا کہ دیکھو، ایک تو وہ ہے جو صریح ہی انکار کر دے،
صریحی انکار کر دے اور یہ کہہ دے کہ نہیں ہم نہیں مانتے, اور ایک وہ جو چھپا کر رکھے ظاہر نہ کر سکے, دوستوں میں کچھ کہے دشمنوں میں کچھ کہے, جب تمہارے پاس آئے تو کچھ کہے. یہ سورہ بقرہ کی آیتوں کا ترجمہ, جب تمہارے پاس آئے کچھ کہے, جب اپنے دوستوں کے پاس جائے کچھ کہے, اور یہ کہے ہم تو مذاق کر رہے تھے استہزاء کر رہے تھے. تو میرے بھائی وہ اچھا جو پکار کے کہہ دے حسین باطل پر تھے اور یزید حق پر, وہ اچھا جو یہ کہہ دے کہ یزید ہی وہ حق پہنچتا تھا خلافت کا, وہ اچھا جو یہ کہہ دے کہ حسین نے غلطی کی. پتا تو چل گیا, ارے پتا تو چل گیا کہ اب یہ راز چھپا ہوا نہیں, اب تک تھا منافق. یہ عجیب منزل, اب ہوا کافر, کھل کر کہہ دیا. اب یہ نہیں معلوم کہ کتنے دلوں میں یہ بات ہے موجود جو کہہ نہیں سکتے, جو ظاہر نہیں کر سکتے کہ حق کس کی طرف تھا, کون حق کے ساتھ تھا. ارے واہ, ہم کتنے زمانے سے اس کی تمنا کر رہے تھے, کتنے عرصے سے ہم کو اس کی تلاش تھی, کتنا ڈھونڈ رہے تھے تاریخ میں کہ کسی منزل پر آ کر کوئی پانچ تن کے مقابل کچھ اور پانچ تن کو لا کے کھڑا کر دے تاکہ معلوم ہو کہ پنجتن پاک اگر یہ ہے تو ان کا مقام کیا ہے, تاکہ پتا چلے کہ یہ خام ہے سنگ کہا گیا یزید کو. میں کہاں پہنچ گیا, خام سن جو کہا گیا اس کے چار اجزاء اور ہیں, اور یہ سلسلہ یہ بتلا رہا ہے کہ یقیناً ایک مستقل کوشش یہ تھی کہ انہی کے حق کو ثابت کیا جائے. عزیزان کرامی, یہ اعلان بڑا بر وقت ہوا, بڑا ہم بجانب ہوا. حضرت معاویہ نے جب علی سے اختلاف کر کے, مجھے معاف کیجئے میری دیوانگی ہے, میں علی کے لیے لفظ حضرت استعمال نہیں کرتا ہوں, اب آپ بے ادبی کہیں گستاخی کہیں, لیکن میں اگر حضرت اللہ کہتا تو حضرت علی بھی کہتا. مجھے کمال تقرب میں, کمال محبت میں یہ لفظ حضرت ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت کہنا چاہیے کہ نہ کہوں تو دنیا کہے دیکھو توہین کر رہا ہے, تو ان کے لیے اچھا معلوم ہوتا ہے کہ اس لفظ کا اضافہ بھی ساتھ رہے. بہر صورت ہم کو معلوم ہے کہ علی کے مقابل میں جب حضرت معاویہ آئے اور انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ ہم لو رہے ہیں, تو دنیا نے کہا حق ان کے ساتھ ہے. علی مر گئے, قتل ہو گئے, حسن ابن علی راستے سے ہٹ گئے, اب کون ہے خلیفہ حق؟ ظاہر ہے کہ ان تمام قوانین کی روشنی میں وہ خلافت حق حضرت معاویہ ابن ابی سفیان کا حق ہے, اور اگر وہ حق رکھتے ہیں تو ماضی کی سیرتوں کے اعتبار سے ان کو اس کا حق ہے کہ جس کو چاہے بنائے, جس کو چاہے بنائے. انہوں نے بنا دیا, اور اب اس عمر کو ظاہر بھی کر دیا گیا کہ اگر وہ حق ہے تو بنانا حق ہے. کیوں کہنا پڑا یہ؟ اس لیے کہنا پڑا کہ اگر یزید کی خلافت متضرر اور متاثر ہوتی ہے تو سلسلہ الٹ کر اوپر جانے لگتا ہے. اس لیے کہا کہ نہیں, یہی حق ہے. اس کے معنی یہ کہ کھل گیا, ظاہر ہو گیا, ہم کو خطر نہیں رہا. ہم نے بہت ہی خوش آمدید کے ساتھ اور بہت ہی ویلکم کرتے ہوئے اس نظریے کو لے لیا کہ ہاں اب اتنے برسوں کے بعد, اتنے صدیوں کے بعد تو یہ چیز کھل گئی. اطاعت کی ایک منزل تو آپ کے لیے معین ہو گئی, ایک منزل تو آپ کے لیے معین ہو گئی کہ ان نظریات کو واضح کر دیا. اب دوسری منزل
آہستہ آہستہ زمانہ اس منزل کو بھی طے کرے گا. وہ غور سے سنیے، یہ کفر نفاق کی منزل نماز کے مسئلے میں طے نہیں ہوئی، ہاتھ کھولنے اور باندھنے کے مسئلے پہ طے نہیں ہوئی، قنوت و غیر قنوت کے مسئلے پہ طے نہیں ہوئی، یہ کفر نفاق کی منزل محبت آل محمد میں آ کے طے ہوئی. وہی کہہ رہا تھا، کھل کر گفتگو ہو گئی کہ یہ حق پر نہ تھے. کون حق پر نہ تھا؟ گفتگو آج کی حد تک ختم. کون حق پر نہ تھا؟ وہ جو آغوش رسالت میں پرورش پائے، وہ جو پروردہ عصمت و طہارت ہو. کون حق پر نہ تھا؟ وہ کہ جس کی قرآن آیا تکفیر میں طہارت کی گواہی دے. کون حق پر نہ تھا؟ جس کی قرآن آئے مباہلہ میں صداقت کی گواہی دے اور اس کو لے کر قرآن جھوٹوں پر لعنت کرے. آئے مباہلہ، اس کو لے کر قرآن جھوٹوں پر لعنت کرے. کون حق پر نہ تھا اس دنیا کی نگاہ میں جو آئے مودت میں ہو، جو آئے یوت امون تعام علی حب ہی مسکینم و یتیمم و اسیرہ میں ہو، جو سورہ حل عطا کی منزل قرار پائے، جو آئے قربا کی منزل قرار پائے. وہ اور حق پر نہ ہو، وہ اور حق پر نہ ہو. اب یہ کھل گیا، واضح ہو گیا، اب اس کے بعد ٹٹولنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی انداز سے دیکھتے جائیے تو پتا چلے گا کہ کفر پیمانۂ نفاق ہے. میں اپنے لفظ کو نہ سمجھا سکوں گا، نہ سمجھانا چاہوں گا. کفر پیمانۂ نفاق ہے. اس کفر پر نفاق کو آزماؤ، اس کفر پر نفاق کو تٹولو، اس کفر پر نفاق کو پہچاننے کی کوشش کرو. اس لیے کہ مسئلہ سامنے ہے، مسئلہ سامنے ہے، اور مسئلہ ہے آل محمد کا، مسئلہ ہے آل محمد کا. اور اس اعتبار سے یہ دیکھو کون کس قدر دور ہے، اس آل محمد سے کس قدر کون دور ہے، کھل کر دور ہے. اور پھر اس کے بعد دیکھو کہ اس دور رہنے والے سے کون کون چھپ کر ملتا ہے. جو ظاہر ہو کر دور ہوا وہ کافر، جو چھپ چھپ کے ملے وہ منافق. بات واضح ہو گئی، اب اور کون سی بات تھی؟ اس لیے دوستو، ماہ مبارک شعبان کی تقریروں میں یہی گفتگو تھی. آج میں نے اس سورہ احزاب کی پہلی آیت سے استنباط کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس نتیجے تک پہنچا دیا ہے کہ اطاعت کی منزل پر ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے کہ اطاعت کرتے ہوئے پہلے کافر اور منافق کو پہچانے. پہلے کافر اور منافق کو پہچانے، مسائل شرعی میں کہاں لے جاؤں؟ کافر کے پیچھے تو نماز یوں بھی جائز نہیں، منافق کے پیچھے بھی جائز نہیں. خلاف عدالت ہے منافق کے پیچھے، عدل نہیں ہے، عدل نہیں ہے. اس لیے عدل کو پہچاننے کی کوشش کرو کہ کس مقام پر عدل ہے اور کس طرح سے ہم اس کو پہچان سکتے ہیں. حسین ابن علی یہ نہیں کہتے تھے، یہ نہیں کہتے تھے کربلا میں کہ میرے باپ نے جو دعویٰ کیا تھا وہ حق تھا. حسین ابن علی نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی نے جو دعویٰ کیا تھا وہ حق تھا. حسین ابن علی نے کربلا کے میدان میں مسائل خلافت و امامت پر گفتگو نہیں کی ہے. حسین ابن علی نے یہ نہیں بتلایا ہے کہ آل محمد کے حقوق کیا ہیں. حسین ابن علی انسانیت سے اپیل کر رہے تھے. حسین ابن علی حریت انسان کو آزما رہے تھے. حسین ابن علی اخلاق انسانی کی کسوٹی بنے ہوئے تھے. حسین ابن علی یہ چاہ رہے تھے کہ ایک ایسے مارکے میں لا کے ان کو پہنچاؤں گا کہ جہاں ان کا اسلام تو اسلام، انسانیت خطرے میں پڑ جائے. یہی وہ منزل تھی جہاں حسین جیسا مرد کامل، انسان کامل یہ کہہ رہا تھا، ان لم یکن لکم دینا فکونوا احرارا فی دنیاکم. اے فوج والو، اگر تمہارا کوئی دین نہیں ہے نہ صحیح،
كونوا احرارا في دنياكم، ارے اپنی دنیا میں تو حریت پسند رہو، مرد آزاد رہو، یہ اطاعت کیسی کر رہے ہو اپنے عقل سے تو سوچو. اسی مسئلے اطاعت پر آخری جملے حسین ابن علی کے تھے، كونوا احرارا في دنياكم، تم اپنی دنیا میں تو مرد آزاد رہو. اس نے کہہ دیا قتل کر دو، تم نے قتل کر دیا. اس نے کہا لوٹ لو، تم نے لوٹ لیا. اس نے کہا ہم رائے کی حکومت دیں گے، ان کی لاش کو پامال کر دو، تم نے لاش کو پامال کر دیا. اس نے کہا ان کے بچوں کو اسیر کر لو، تم نے اسیر کر لیا. ارے کم از کم انسان حریت کے ساتھ یہ تو غور کرتا کہ یہ لوٹ غارت گری، یہ قتل، یہ بے کسی کے ساتھ ان کو اس طرح سے ذبح کرنا آیا اخلاق انسانی میں بھی ممکن ہے کہ نہیں؟ تم نے کبھی غور نہیں کیا؟ نہیں، تم غور نہیں کر سکتے، تم کو اسلام سے نہیں انسانیت سے ہٹایا گیا ہے. تم وہی حیوان ہو کہ جہاں تمہارا کوئی عمل اب عقل کے تابع نہیں رہا ہے، عقل کے تابع نہیں رہا ہے، تم درندگی کی طرف آ چکے ہو. تم چاہتے ہو کہ درندے حیوانوں کی طرف سے تم پھاڑتے رہو، لوٹتے رہو، کاٹتے رہو، غارت گری کرتے رہو. جاؤ اس آر ابد کو لے جاؤ، اس شنار ابد کو لے جاؤ، اس دائمی الزام کو اپنے دامن پہ لیتے جاؤ، اس دائمی داغ کو اپنی پیشانیوں پر لیتے جاؤ کہ تم نے اپنے نبی کے نواسے کو کلمہ پڑھ کے قتل کر دیا. اب بتلاؤ کلمہ پڑھنے والوں، اگر تم یہ کہہ کے قتل کرتے کہ ہم یہودی ہو گئے اس لیے قتل کر رہے ہیں، ہم مجوسی ہو گئے اس لیے قتل کر رہے ہیں، ہم نصرانی ہو گئے اس لیے قتل کر رہے ہیں، یا یہ کہو، یا یہ کہو کہ ہم مسلمان ہیں، حسین یہودی ہو گئے، حسین نصرانی ہو گئے، حسین مجوسی ہو گئے، یہ کہہ کے قتل کر دو. نہیں، تم یہ بھی نہیں کہہ سکتے، تم وہ بھی نہیں کہہ سکتے. تم یہ کہہ رہے ہو کہ اطاعت امیر کریں گے. دیکھو اطاعت امیر کا انجام یہ ہوتا ہے کہ تم کلمہ پڑھ کے میرا گلا کاٹو گے. اطاعت امیر کا انجام یہ ہوتا ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، تم کلمہ پڑھ کے محمد کے نواسے کا گلا کاٹو گے. دیکھو اطاعت کا یہ انجام ہوتا ہے، تم نے اچھی اطاعت کی، اب تم تا قیامت اس اطاعت کے انجام کو دیکھتے رہو، اس اطاعت کے الزام کو اٹھاتے رہو. اچھی اطاعت کی، اور یاد رکھو یہ قانون قرآن ہے کہ جب میدان محشر میں سارے شیطان کے بہکائے ہوئے جمع ہوں گے اور سب کے سب شیطان پر الزام لگائیں گے کہ تو نے ہم کو بہکایا، تو وہ پکار کے کہے گا اللہ تلومونی ولومو انفسکم، آج مجھے ملامت نہ کرنا، اپنے نفسوں کو ملامت کرو کہ ذات واجب جس نے تم کو بنایا، جس نے تم کو اعضاء و جوارح دیے، جس نے تم کو غذائیں دی، جس نے زمین کی نعمتیں دی، جس نے حیات دی، عقل دی، وہ تو رسولوں کو بھیج بھیج کر بلاتا رہا، وہ تو عقل کو عطا کر کے حجتوں کو قائم کرتا رہا، تم ادھر نہیں گئے اور میرے ایک فریب میں آ گئے، آج مجھے ملامت نہ کرو، اپنے نفسوں کو ملامت کرو. تو جب شیطان یہ چاہے گا کہ انسان اپنے کیے پر خود نادم ہو اور اپنے آپ کو ملامت کرے، تو بھلا یہ چھوٹے چھوٹے حکومت کرنے والے، اس بڑے حکومت کرنے والے شیطان کے مقابل میں کیا مقاومت کر سکیں گے؟ یہی وجہ تھی کہ جب سیدانیاں آ چکی شام میں اور جب یہ راز فاش ہو چکا کہ کفر کہاں تک ہے اور نفاق کہاں تک ہے، تو اب اطاعت لینے والے نے انکار کرنا شروع کر دیا. ارے میں نے کب کہا تھا، میں نے یہ حکم کب دیا تھا، خدا لعنت کرے ابن مرجانہ پر، اس نے اپنی مرضی سے کام کیا. ابن مرجانہ سے پوچھا، اس نے کہا خدا لعنت کرے شمر ذل جوشن پر، اس نے یہ کام کیا. غرض یہ کہ لشکر کے افراد پر الزام لگائے گئے، حرملہ ملزم بنا، شمر ملزم بنا، سنان ملزم بنا، اور اس طرح سے جو اس میدان میں موجود تھے ان کو امیروں نے قاتل بنا دیا سب کے سامنے. اور ایک مرتبہ ان سبوں نے کہا، ارے خزانوں کے دروازے کس نے کھول دیے
تھے، اسلحہ جنگ کس نے آراستہ کیے تھے، قاضی سے فتوا کس نے لیا تھا، قتل حسین ایک دائرہ بن کر رہ گیا کہ دائرہ کبھی مرکز پہ الزام لگائے، کبھی مرکز دائرے پہ الزام لگائے۔ اس طرح سے قتل حسین آگے بڑھتا چلا، مولا تو معجزہ، تیرا قرآن معجزہ، مولا جس طرح قرآن معجزہ اس طرح تو معجزہ، کہ 1600 ہجری اور یہ 1380 کا آغاز آج بھی وہی دائرہ گردش میں ہے کہ غلطی کس کی ہے، حکم کس نے دیا، کس نے کس کو قتل کیا، کون اچھا تھا کون برا تھا۔ فرزند رسول اس سے بڑھ کر کوئی تاریخ میں معجزہ ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑھ کر کوئی تاریخ میں اعجاز ہو سکتا ہے کہ تیری باتیں یوں رہ گئیں کہ لکھنے والے ہر سال ایک نئے طرز فکر سے تجھے پیش کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے یہ ہیں کہ تیری بارگاہ میں بے ادبی کرے۔ لیکن وہ کفا باللہ وکیلا، وہ توکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا، بھروسہ کر اللہ پر، اللہ وکیل ہے۔ وکیل یعنی مدبر امر غیر، وکیل وہ جو دوسرے کے کام کی ذمہ داری لے لے، وکیل وہ جو دوسرے کے کام کی ذمہ داری لے کر دوسرے کو بے نیاز کر دے۔ ارے خدا حسین کا وکیل ہے، خدا سر حسین نے توکل کیا ہے۔ اس اعتبار سے دنیا کی کوئی طاقت کسی طرح سے بھی آگے بڑھتی رہے، لیکن یہ راز اب راز نہیں، اب یہ حقیقت فاش ہو گئی کہ دنیا کس طرح سے دو راستوں پر تقسیم ہو کر آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ ہم کو بھی جانا ہے، ان کو بھی جانا ہے، آل محمد کو بھی جانا ہے، قرآن کو بھی جانا ہے۔ چلے چلو کاروان حیات آگے بڑھ رہا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔